السلام علیکم, میرا نام ہے محمد وقاص اور آج میں آپ کو عثمان ڈی کے متعلق بتاؤں گا. عثمان ڈی میں 20 مرلہ اور 22 مرلہ کے ریزیڈنشل پلاٹ ہیں. اس میں 2 پارک, 1 مسجد اور 12 کمرشل آتے ہیں اور یہ پہاڑوں کے سنگم میں ایک خوبصورت لیول جگہ پر واقع ہے. آج میں جس پلاٹ کے متعلق آپ کو بتانا جا رہا ہوں, یہ پلاٹ کا نمبر 232 ہے. عثمان ڈی ٹوٹل ہی لیول ایریا ہے اور سولڈ پلاٹ ہیں. پلاٹ کا سائز 22 مرلے اور ڈائمینشن 50x100 ہے. عثمان ڈی بحریہ ٹاؤن کا واحد ایسا سیکٹر ہے جس میں صرف 22 مرلے کے پلاٹ اویلیبل ہیں. اس کا ڈسٹنس جی ٹی روڈ سے 5 کلومیٹر ہے اور کمرشل زون سے اس کا ڈسٹنس 2 کلومیٹر ہے, جس میں مکڈونلڈ, کے ایف سی, فوڈ کور ایریا, گرین ویلی سب کچھ شامل ہے. مزید معلومات کے لیے نیچے دیے گئے میرے نمبر پر رابطہ کریں. ہم ڈیلی بیسس پہ ایک پلاٹ کے بارے میں انفارمیشن اپلوڈ کرتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہر روز ایک نئے پلاٹ کی انفارمیشن ملے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک کریں. شکریہ. اللہ حافظ.